अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन और अहले किताब को उनका अंजाम बताने के बाद अब अल्लाह ताला मुसलमानों को डायरेक्ट मुखातिब करके हुक्म देते हैं। यहाँ इन्हें हदायत की गई है कि ए मुसलमानों, अपनी अमानतें अहले अमानत के सुपुर्द कर दो। सवाल ये है कि अब इन अमानतों में क्या क्या चीज़ें आती हैं। इनमें वो तमाम चीज़ें आती हैं जो आपको किसी फ़र्द के हवाले करनी हो। जब हम लफ्ज़ अमानत कहते हैं तो हमारे जहन में ये आता है कि मैंने अपना जेवर किसी के पास रखवाना है या रकम किसी के पास रखवाई है। नहीं, सिर्फ़ यही नहीं है, बल्कि आपकी हर वो चीज़ जो आपके लिए कीमती हो, अगर आप इस पर किसी को निगरान बनाते हैं, यानी किसी के सुपुर्द अपनी वो कीमती चीज़ करते हैं, तो ये अमानत का अमीन बनाना है। आप अपनी अमानत किसी बेईमान के हवाले कभी भी नहीं करेंगे। इसके लिए आप किसी ऐसे फ़र्द को चुनेंगे, किसी ऐसे फ़र्द का इंतखाब करेंगे जो ईमानदार और सच्चा और नेक हो। अमानतों की शुरुआत सबसे बड़ी अमानत से होती है। ये वो अमानत है जिसके उठाने से आसमान, ज़मीन और पहाड़ों ने इनकार कर दिया था, लेकिन इस अमानत को इंसान ने उठा लिया। ये अमानत क्या थी? ये हदायत की अमानत थी, ये मार्फत की अमानत थी और ये अल्लाह के ईमान की अमानत थी। ये है वो पहली अमानत जिसे इंसान ने दूसरी अमानतों के साथ उठाना है, और इसके बाद इंसान पर दूसरी जिम्मेदारियां आयद होती चली जाती हैं। इनमें से अहम अमानत हक़ की गवाही देना है। एक मोमिन दीन की दावत लोगों को दे, लोगों के सामने दीन के फ़ज़ाइल बयान करे और जितने भी वसाइल और ज़राए हों वो इस राह पर लगा दे। और ये फ़रीज़ा यानी दीन को कायम करना ना किसी फ़र्द के लिए माफ़ है और ना ही किसी जमात के लिए। यही वजह है कि कहा गया है कि जहाद क़यामत तक जारी रहेगा, और ये जहाद भी अहम अमानत है। इसके अलावा इनमें वो अमानतें भी हैं जो लोगों के बाहमी मामलात में पेश आती हैं। ये फ़र्ज़ है कि लोगों की अमानतें इनको वापस की जाएँ। मामलात, ज़िंदगी, वक्त, वसाइल, मुल्की ख़जाना, सरहदों की हिफाजत, फ़राइज़ और औलाद वग़ैरह, ये सब अमानतें हैं, और ये ऐसे लोगों के सुपुर्द होनी चाहिए जो इसके काबिल हों। मिसाल के तौर पे, अगर आपने अपने बच्चों की परवरिश करनी है या आपने अपनी नस्लों में दीन कायम रखना है, तो वो अमानत आप जिस औरत के सुपुर्द करेंगे तो आपको ये देखना होगा कि वो ईमानदार है या नहीं। क्या इसके अंदर ये सलाहियत है कि वो इस अमानत को संभाल सके। फिर इसी तरह मुमलकत की सतह पर आप अपना निज़ाम हुकूमत किसी के हवाले करते हैं और आप ये समझते हैं कि वो इस्लामी निज़ाम कायम करेगा, तो फिर ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप देखें कि जिसको आप वोट दे रहे हैं वो इस काबिल है, और क्या इसका अल्लाह से वास्ता या ताल्लुक़ है कि इससे ये तवक्को कर सकें कि वो अल्लाह की किताब को कायम करेगा। छोटे मामलात में इमानत की ज़िम्मेदारी की बनिस्बत बड़े मामलात में ये ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। रहा ये हुक्म कि लोगों के दरमियान अदल करो, तो ये हुक्म आम और तमाम लोगों के लिए है। यहाँ ये हुक्म नहीं है कि अहले इस्लाम के दरमियान अदल करो। यहाँ ये हुक्म भी नहीं है कि और लोगों को छोड़कर सिर्फ़ अहले किताब के साथ अदल करो, क्योंकि इंसाफ हर इंसान का हक़ है और बहैसियत इंसान इसे यह हक़ मिलना चाहिए। मोमिन हैं तो वो भी इंसान हैं और काफिर हैं तो वो भी इंसान हैं। दोस्त हैं या दुश्मन, काले हैं या गोरे, अरबी हैं या अजमी, सब के सब इंसान हैं। और मुसलमानों को ये निगरानी सुपुर्द की गई है कि जब भी इसे लोगों के मामलात के फ़ैसले करने का मौका मिले तो वो इनके दरमियान अदल कायम करे। अल्लाह ताला मुसलमानों को इन बुराइयों से बचाना चाहते हैं जिसमें बनी इसराइल मुब्तला हो गए थे। बनी इसराइल ने अपनी अमानतें यानी ज़िम्मेदारी के मनसब, मजहबी पेशवाई और कौमी सरदारी के मर्तबे ऐसे लोगों को देने शुरू कर दिए थे जो नाअहल, कम ज़रफ़, बद इखलाक, बद दियानत और बदकार थे। नतीजा ये हुआ कि बुरे लोगों की क़यादत में सारी कौम ख़राब होती चली गई। इसीलिए मुसलमानों को हदायत की जा रही है, इन्हें हुक्म दिया जा रहा है कि तुम ऐसा ना करना,
بلکہ امانتیں ان لوگوں کے سپرد کرنا جو اس کے اہل ہوں اور ان میں یہ صلاحیت ہو۔ دوسرے بنی اسرائیل کو انصاف اور عدل سے دور کا بھی واسطہ نہیں تھا۔ یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ وہ کس طرح جائز اور ناجائز طریقے سے صرف اپنے یہودی بھائیوں کے حق میں ہی فیصلے کراتے یا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس بے انصافی پر تنبیہ کرنے کے بعد اب مسلمانوں کو ہدایت کرتے ہیں کہ تم کہیں ایسے بے انصاف نہ بن جانا، خواہ کسی سے دوستی ہو یا دشمنی۔ بہرحال بات جب کہو انصاف کی کہو، اور فیصلہ جب کرو عدل کے ساتھ کرو۔ یاد رکھو کہ یہ اللہ کی جانب سے ایک نصیحت ہے اور اسی کی یہ ہدایات ہیں۔ یہ کیا ہی اچھی نصیحت ہے، یہ بہت ہی اچھی ہدایات ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ سمیع و بصیر ہے، اللہ سنتا اور دیکھتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ تم امانت صحیح ادا کرتے ہو، تم عدل صحیح طریقے سے قائم کرتے ہو۔ اس کے بعد اب جو اگلی آیت آتی ہے وہ اسلامی نظام کی بنیاد رکھ دیتی ہے کہ وہ دنیا میں جتنی بھی مملکتیں قائم ہوں گی، جتنے بھی نظام بنائے جائیں گے، چاہے وہ سیاسی نظام ہو، چاہے وہ عدالتی نظام ہو، چاہے وہ آئلی نظام ہو، سب کی بنیاد اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر ہوگی۔ یہ سب کام اللہ سے شروع ہوتے ہیں اور اللہ کی ذات پر ہی اس کا اختتام ہوتا ہے۔ ان معاملات میں اللہ نے شریعت کا حکم فرمایا ہے اور رسول خدا کی سنت اس کے بارے میں موجود ہے، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محض ہوائی باتیں نہیں کیں۔ آپ کی تمام باتیں وحی پر مبنی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے جو بھی قانون بنائے وہ اللہ کے قوانین ہیں، اور رسول کی پیروی سے منہ موڑنا خدا کے خلاف بغاوت ہے۔ حدیث ہے کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے خدا کی نافرمانی کی۔ اب ان دونوں اطاعتوں کے بعد تیسری جو اطاعت ہوگی وہ اولو الامر کی اطاعت اس کے تحت ہوگی، یعنی جس شخص کو مسلمانوں کے معاملات کا ذمہ دار بنایا جائے گا اس کی اطاعت بھی اس وقت کی جائے گی جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہوگا اور اس سے باغی نہیں ہوگا اور ان کی نافرمانی نہیں کرے گا، اور اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے باہر ہوگا، ان کا نافرمان ہوگا، تو پھر اس کی اطاعت بھی نہیں کی جائے گی۔ یہ جو نقطہ ہے نا، یہ ہمارے قرارداد مقاصد کا بھی نقطہ ہے۔ پاکستان میں کوئی قانون اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے باہر نہیں بن سکے گا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ہم اس پر عمل کتنا کرتے ہیں، لیکن قرآن کی ہدایت یہ ہے کہ ہر چیز میں جو غالب ہوگا وہ اللہ اور رسول کا فیصلہ ہوگا۔ مسلم نے ام الحسین کی حدیث نقل کی ہے، اگر تم پر کوئی غلام مقرر کر دیا جائے جو تمہاری قیادت اللہ کی کتاب کے مطابق کرے تو اس کی بات بھی سنو اور اطاعت بھی کرو۔ بخاری اور مسلم میں روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے عہد لیا، یعنی یہ کہ ہم اپنے سرداروں اور حکام سے نزاع نہ کریں گے، اللہ یہ کہ ہم ان کے کاموں میں کھلم کھلا کفر دیکھیں جن کی موجودگی میں ان کے خلاف ہمارے پاس خدا کے حضور پیش کرنے کی دلیل موجود ہو۔ اسلام نے انسان کو اس طرح نہیں چھوڑا جس طرح کسی گلے میں ایک جانور ہوتا ہے کہ اسے یہاں سے روکا وہاں سے روکا اور وہ نہ سنے اور نہ ہی بات کو مانے اور ہر وقت اسے ہوش ہوش کہنے کی ضرورت ہو۔ مسلم میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم پر ایسے لوگ بھی حکومت کریں گے جن کی بعض باتوں کو تم معروف پاؤ گے اور بعض کو منکر، تو جس نے ان کے منکرات پر ناراضگی کا اظہار کیا وہ بری ذمہ ہوا، اور جس نے ان کو ناپسند کیا وہ بھی بچ گیا، مگر جو ان پر راضی ہوا اور پیروی کرنے لگا وہ ماخوذ ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا، پھر جب ایسے حکام کا دور آئے تو کیا ہم ان سے جنگ نہ کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، جب تک کہ وہ نماز پڑھتے رہیں۔ یہاں مسلمانوں کو بڑی خوبصورتی اور نرمی سے متنبہ کیا جا رہا ہے کہ تمہاری پہلی امتیں جنہوں نے اللہ کی کتاب رسولوں کی ہدایات کو نہیں مانا اور ایسے سرداروں کے اور حکمرانوں کے پیچھے لگ گئے تھے جو اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار نہیں تھے
اور وہ اپنے مذہبی پیشواؤں اور رہنماؤں سے کتاب و سنت کی تصدیق کیے بغیر ان کے پیچھے چل پڑے تھے، ان کی اطاعت کرنے لگے تھے۔ تم اس سے عبرت حاصل کرو اور ان خرابیوں سے بچ جاؤ جن میں بنی اسرائیل مبتلا ہو گئے تھے۔ اس طریقے پر عمل کرنے سے مسلمانوں کو صرف دنیا میں ہی بہتری نہیں ہے بلکہ ان کی عاقبت بھی سنور سکتی ہے، آخرت میں بھی ان کے لیے خیر ہے اور دنیا میں بھی انجام اچھا ہوگا اور اللہ ان سے راضی ہوگا اور آخرت میں بھی انہیں ثواب ملے گا۔ اس لیے ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے، اس پر غور و فکر کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ فی امان اللہ۔